تم کہتے ہو یار پیر صاحب کا تعویذ ہی کام نہیں کر رہا، کیا فائدہ پیر کا؟ اچھا اگر مجھ سے پوچھو مجھ سے تو میرے پیر کا ایسا بھی نہیں ہے، یہاں تو تعویذ بھی کام کرتا ہے۔ لیکن بابا نے سمجھائی یہ بات، بابا فرماتے ہیں کہ پیر کوئی تعویذ گنڈوں کے لیے نہیں ہوتا، پیر تمہاری دنیا و آخرت کو سنوارنے کے لیے ہوتا ہے۔ مسا کے وقت جب روح نہیں نکل رہی ہوتی نا، بہت سختی ہوتی ہے، بہت حالت خراب ہوتی ہے، اور ایسے ایسے شکل میں شیطان آ رہا ہوتا ہے صرف گمراہ کرنے کے لیے، بہکانے کے لیے کہ بس اس کا ایمان ضائع ہو جائے، ایسے موقع پر پیر آتا ہے۔ شاید نے التجا کی ہے، بس تھوڑی دیر کے لیے کھو جاؤ اور آج باپا کی بارگاہ میں عرضی پیش کر دو، باپا آنا ہے۔ جد و مل کل موت میں آنا ہے، جد و مل کل موت میں آنا ہے، اوہ پیر میرے بھی آنا ہے، اوہ پیر میرے بھی آنا ہے، میں نو کلمہ یاد دلانا ہے، پوری موت کو میں بچانا ہے، نال آپ جنازہ پڑھانا ہے، نال چوک پک دفنانا ہے، رب دی شالا پیر